بسم الله الرحمن الرحيم ہے منکر جدے دل اندر نہیں پیار صدیق ولی دا او وی جنت کدی نہ جاسی جدے دل اندر نہیں پیار عمر جری دا او وی جنت کدی نہ جاسی جدے دل اندر نہیں پیار عثمان غنی دا آزم او بھی بڑا کافر جیڑا نہیں ہوبدا اور علی دا چار یار نبی دے پیارے کوئی دسے انہاں چارا ورگا نہ کوئی ہویا نہ کوئی ہو سی انہاں جان سارا ورگا اس ترتی پیدا کیتا انہاں چما یارا ورگا آزم شان صدیق دی کی دسا اکو یار ہزارا ورگا ملت اہل سنت و جماعت کہ مائے ناس راہبر رانما ہمارے خطیب خطیب اہل سنت خطیب پاکستان حضرت علامہ مفتی عبد الشکور صاحب ہزاروی مد ذیل العالی جی دامہ اقبال کو دلی خیر مقدم بھی کرتا ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں، اور یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا قدم مبارک پڑھنے سے نہ صرف کہ ہماری عزتوں میں اضافہ ہوگا بلکہ اللہ تعالیٰ کی برکتوں میں بھی اضافہ ہوگا۔ آپ ایک عظیم خاندان کے چشم و چراغ ہیں کہ اتنی بڑی جلیل القدر شخصیت ہیں جن کی ناز برداری آستانہ عالیہ گورڑا شریف کرتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ نور نظر ہیں حضرت شیخ القرآن کا، اور شیخ القرآن رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پوری ملت کی آنکھ کا تارہ تھے، پوری ملت کی آبرو تھے، سرمایہ اسلام تھے۔ حضرت شیخ القرآن علامہ عبد الغفور ہزاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ انہیں علماء ابو الحقائق کہتے تھے، عوامی زبان نہیں ہے، علماء کی زبان، اور ابو الحقائق کا مطلب یہ ہے کہ جس کی زبان مبارک سے حقیقتیں اگلتی تھیں، حقیقتیں حقائق کی جڑ تک پہنچی وہ شخصیت تھی۔ کسی مسئلے پر آپ نے گفتگو کرنی ہے، آپ کا ایک مزاج تھا کہ آپ کثرت سے آیتیں نہیں پڑھا کرتے تھے۔ حضرت شیخ القرآن رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت ہمیں شرف حاصل ہوا آپ کے خطابات سننے کا، آپ بہت کثرت سے آیتیں نہیں پڑھتے تھے بلکہ قرآن مجید کی کسی ایک آیت کے کسی ایک جز کو، اور بعض اوقات ہوتا تھا کسی ایک لفظ کو لے کے تین تین گھنٹے تقریر فرمایا کرتے تھے۔ اس شخص کے علم کے تبحر اتنا تھا، اللہ تعالیٰ نے اتنی قادریت عطا فرمائی تھی، قدرت عطا فرمائی تھی پروردگار نے انہیں، چشتیت کا ایسا جذبہ تھا کہ پروردگار کے فضل سے کسی ایک لفظ پر اٹک جاتے تھے اور اس پر گفتگو کرنی اور پوری پوری رات چاہے کرنا ہے، اور اسی ایک شعر پر، ایک شعر اسی ایک لفظ سے بس کو منسوب جو نسبت رکھتا ہو، شعر طلب آپ نے ارشاد فرمانا ہے، اسی ذوق سے پوری رات تقریر چاہیں گے تو پوری رات تقریر ہوگی۔ ایک ہی شعر ہوگا اور نئی دلیل کے ساتھ شعر وہی ہو، نئی دلیل کے ساتھ شعر وہ ہوگا، نئی دلیل کے ساتھ شعر وہی ہوگا۔ سبحان اللہ، لوگ تھے پوری رات وجد کرتے تھے کیا مجال کہ کسی شخص پر دراز برابر بھی سستی آ جائے، اور ہمیں تو انہیں دیکھ دیکھ کے ہی آدمی سوچتا تھا کہ خدا بندے قدوس کے انوار و تجلیات برس رہی ہیں ان کے چہرے پر۔ بہت حسن و جمال بھی بڑا تھا ہمارے حضور قبل عالم مطلب فخر اسلام ہمارے پیر و مرشد، کسی شخص کے حسن کی تعریف کرتے ہیں، اداؤں کی تعریف کرتے ہیں، اور سچی بات میں کہہ دوں ہم کو کہ آپ جانتی ہیں ہمارے حضرت صاحب سے کون ناواقف ہے، حضرت فخر اسلام اگر کسی شخص کی شخصیت سے اور علمی تبحر سے متاثر تھے، متاثر ہیں تو حضرت شیخ القرآن تھے۔ میں آپ کا نمک خوار ہوں، ریزا چین ہوں، گرد راہ ہوں، مجھے بہت کثرت سے حضرت فخر اسلام کی جلوتیں خلوتیں ساتھ سفر کرنے کا شرف حاصل ہوتا رہا، پھر شرف تلمذ بھی حاصل ہوا، پڑھتا رہا ہوں تو میں دیکھتا رہتا تھا آپ کی، جب حضرت شیخ القرآن کا نام نامی اس میں گرامی آ جائے تو حضرت صاحب کا رنگ بدل جاتا تھا۔
صرف ایک شخصیت سے حضرت فقر اسلام متاثر ہیں اور متاثر اپنے وقت میں بھی اور اب بھی. اور حضرت ہمارے پیر مرشد کو حضرت شیخ القرآن سے ایک قلبی تعلق تھا, دل کا. اور چونکہ حضرت شیخ القرآن چشتی بھی بڑے ذوق کے تھے, قادریت سے بھی ذوق پایا تھا, لیکن جو چشتیانہ ذوق تھا حضرت صاحب, کبھی ان کی زلفوں کی تعریف کریں تو زلفوں کی تعریف کرتے رہتے تھے, ان کے چہرے کے نورانیت کی تعریف کریں تو چہرے کی نورانیت کی تعریف کرتے رہے, اور اگر ان کی خوشگلوئی پر آ جائیں تو کہتے تھے آپ شعر مثنوی کا ہو تو پڑھنے والے حضرت شیخ القرآن تو ساری رات مجمع کو, پورے مجمع کو وہ اپنی انگلیوں پر نچاتے رہے, مجمع ساری رات ذوق لیتا تھا. وہ شیخ القرآن ان کی تعریف جتنی کریں کم ہے, ہم ان کا عرس نہیں کر رہے, عرس تو کر رہے ہیں حضرت صدیق اکبر کا, یہ یوم صدیق اکبر ہے. تو ہم حضرت شیخ القرآن کے فضائل اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ حضرت شیخ القرآن نے ہمیں پوری ملت کو سکھایا ہے کہ مقام صحابہ کیا ہے, سنیت کیا ہے. کسی ایک کمال کو پکڑ لیں, علامہ عبدالغفور اداروی سبحان اللہ, پوری رات کو مزے لیں اور مزے, اور آپ پر وجد تاری ہو جاتا تھا خود, کیونکہ صاحب حال تھے حضرت شیخ القرآن, صرف محض مولوی نہیں تھے, شیخ صاحب خود صاحب حال تھے. آپ پر بیٹھے بیٹھے کشف تاری ہوتا تھا, کشف تاری ہوتا تھا بیٹھے بیٹھے. کئی مرتبہ حضرت فقر اسلام فرماتے ہیں کہ بیٹھے بیٹھے تقریر کے دوران انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوا کرتی تھی, تقریر کے دوران نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حجابات آپ پر کھل جایا کرتے تھے. سبحان اللہ. اور یہ ان کے نور نظر ہیں. حضرت شیخ القرآن بہت محبت کرتے تھے مفتی صاحب, مفتی بچپن سے کہتے تھے, ابھی طالب علم بھی نہیں ہوئے مدرسے بھی نہیں گئے تو مفتی صاحب کہا کرتے تھے. مفتی صاحب اتنے پیار سے. اور ان کا الحمدللہ دیکھیے, حضرت شیخ القرآن کو جس نے نہیں دیکھا, مفتی صاحب کو دیکھیں, ایسے بالکل حضرت شیخ القرآن کی پوری تصویر, وہی پگڑی کا ڈھنگ, وہی داڑھی کا ڈھنگ, وہی چہرے پر انوار, وہی تجلیات, وہی اپنا رنگ ڈھنگ, سب حضرت شیخ القرآن کی بالکل چلتی پھرتی صورت ہیں. اور تقریر آپ سنیں گے تو وہی ذوق ہوگا. تو اس طرح سے حضور نے پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو انتہائی منظور نظر, حضور کے رازدان, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نہ صرف کے غمخوار رازدار بلکہ یار غار اور پھر یار مزار, ان کے بارے میں سنیے خطاب ہمارے آج کے اہل سنت و جماعت کے علماء اور مشائخ کے نور نظر ہیں, ان کی آنکھ کے تارہ ہیں, ہم سب کے لیے انتہائی زیادہ قابل احترام اور قابل اعزاز ہیں. نعرہ تکبیر اور رسالت کے ساتھ آپ کا خطاب ہوگا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. پڑھیں دروشی سارے آزاد. الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له لا مثيل له ولا مثل له ولا مثال له ولا مماثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. تمام احباب عقیدت و محبت سے دروشی پڑھیں.
کی یہ پاکیزہ تقریر حضور نبی کریم روح الرحیم نور مجسم شفیع دو عالم جناب رحمت للعالمین خاتم النبیین شفیع المذنبین آئینہ جمال کبریا احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا کے جانثار حضور کے یار غار مہر معراج نبوت امیر المومنین جناب حضرت صدیق اکبر سب کہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ اقدس کے اندر رضانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے اس پاکیزہ تقریر کا اہتمام میرے نہایت ہی واجب القدر بلکہ دنیا اہل سنت کی ممتاز علمی روحانی نورانی شخصیت اور عرفانی شخصیت فخر الاماثل حضرت علامہ پیر احمد نثار بیگ صاحب دامت برکات العالیہ نے فرمایا بڑی خوبصورت تقریر میرے تعارف کے دوران انہوں نے بڑے بڑے اچھی باتیں فرمائی ان میں جناب صدیق اکبر سب کہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ اقدس کے اندر بڑے خوبصورت الفاظ نذرانہ کی پیش کیا میں واللہ باوضو اس پاکیزہ جگہ میں بیٹھ کر واضح کہہ رہا ہوں جب انہوں نے شروع کی باتیں تو میرا دل چاہتا تھا ایسی نایاب گفتگو تحقیقی گفتگو بڑی عرفانی گفتگو یہی فرماتے رہیں بارگاہ صدیقیت کے اندر نذرانہ یہ پیش کرتے رہے میں ان کی خطاب کو سنتا رہا میں بالکل الفن کہہ رہا ہوں میرا دل اس وقت یہ چاہ رہا تھا مقصد تو یہ ہے کہ بارگاہ صدیقیت کے اندر نذرانہ پیش کرنا اس میں یہ نہیں کہ میں پیش کروں یا کوئی اور پیش کرے پیش وہ کرے جو ان کی ذات سے خوب شناسا ہو تو مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ کافی تحقیقی گفتگو شروع کی ہے مزہ آ رہا تھا مختصر سے تمیز بلا تمیز سمجھیں صحابی کسے کہتے ہیں سمجھیں پہلی بات ذہن میں لائیں کہ صحابی کسے کہتے ہیں میرے خیال کے مطابق محققین کی رائے تحقیقی دنیا کی یہ رائے ہے کہ صحابی اس شخص کو کہتے ہیں جو نور ایمان سے ان آنکھوں سے دیکھنا شرط نہیں ہے سمجھے ان آنکھوں سے دیکھنا شرط نہیں ہے جن آنکھوں سے دیکھے وہ نبی کو دیکھے تو وہ صحابی بن جاتا ہے ابو جہل سب سے بڑا صحابی ہوتا نہیں نور ایمان سے نبوت کو دیکھے اور نبی پر ایمان لائے اور اسی حالت میں دنیا سے چلا جائے یہ ہے صحابی کی تعریف نور ایمان سے ان آنکھوں سے دیکھنا شرط نہیں کئی صحابہ آنکھوں سے معذور بھی تھے یہ بھی میں عرض کرتا جاؤں کہ کئی ایسے صحابہ تھے جن کی نظریں نہ تھیں آنکھیں نہ تھیں زہری آنکھیں نہ تھیں ان کو بھی ہم صحابی مانتے ہیں نا تقریباً تین چار پانچ تھے بلکہ ہو سکتا ہے اس سے زیادہ ہوں نور ایمان سے سمجھے جناب سبحان اللہ نور ایمان سے نبوت کی زیارت کرے مات ان آنکھوں سے دیکھنا نہیں ایمان کی نظر سے نبی کی زیارت کرے سمجھے جناب ایمان کی نظر سے نبی کی زیارت کرے اور اسی حالت سے دنیا میں جائے پھر وہ صحابی کہنے کا کرتا ہے صحابہ وہ ہے ذرا دیکھے نہیں جی کہ کیسا ہے اور آگے صحابہ کے مدارک میں آئے مہاجرین و انصار دو طرح کے صحابہ تھے کچھ مہاجر تھے کچھ انصار تھے پوری امت کا اتفاق ہے کہ انصار سے مہاجرین صحابہ کو شرف حاصل ہے
اور اس سے آگے آئیں تو پھر وہ صحابہ افضل ہیں جو حدیبیہ میں آئے تھے، پھر ان سے آگے ان صحابہ کو شرف حاصل ہے جو بدری صحابہ ہیں، سمجھے؟ بدری صحابہ سے آگے وہ عشرہ مبشرہ، دس وہ صحابی جن کو نبی پاک زمان نبوت سے ارشاد ہو رہا ہے کہ جنہوں نے چلتے پھرتے کسی جنتی کو دیکھنا ہو تو ان دسوں کو دیکھیں، جنہیں ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں عشرہ مبشرہ، جن دس وہ صحابی، ویسے نبی پاک کے کلہم صحابہ، میں ثابت کروں گا اس بات سے، قرآن گواہ ہے کہ نبی کے تمام صحابہ جنتی ہیں، لیکن کچھ وہ بھی جنتی ہیں جن کو نبی نے اپنی زبان سے جنتی کہا ہے، عشرہ مبشرہ وہ صحابہ ہیں جن کو زبان نبوت سے آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں جنت کی بشارت دیتا ہوں، ایک، اور ساتھ یہ فرمایا جو کسی جنتی کو دیکھنا چاہے وہ ابو بکر کو دیکھے، عمر کو دیکھے، عثمان کو دیکھے، علی کو دیکھے، سعد کو دیکھے، سعید کو دیکھے، عبد الرحمن بن عوف کو دیکھے، ان سب کے نام لیے آپ نے دس کی دس، کہ ان دسوں کو دیکھے، جو چاہتا ہے نا چلتا پھرتا جنتی دیکھوں، ان دسوں کو دیکھے، اور ان دس صحابہ میں سے افضل وہ صحابہ ہیں جو خلفائے راشدین جنہیں ہمیں کہتے ہیں، خلفائے راشدین سے پہلے دو صحابہ جنہیں ہم شیخین کہتے ہیں، سنگی کہہ رہے ہیں پنجابی سے، اچھا جی، دس او صحابی جنہاں عشرہ تے مبشرہ آخنے آ، تے انہاں عشرہ مبشرہ وچوں چار او وڈے صحابی جنہاں خلفائے راشدین نال تعبیر کیتا جاندا ہے، اور خلفائے راشدین وچوں او دو پہلے صحابی جنہاں شیخین کہہ کے بلانے ہیں کہ شیخین نے، اور شیخین وچوں پہلا صحابی ابو بکر صدیق، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، شان صحابہ، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ جلیل القدر صحابی ہیں جن کے متعلق پوری امت مسلمہ، پوری امت مسلمہ نہ جمہور امت، اب میں لفظ بدل گیا ہوں مولوی والا کیونکہ اس پہ تھوڑا سا اعتراض آ رہا تھا، جمہور امت کا، پوری امت کا لفظ غلط ہے، جمہور امت کا یہ خیال ہے کہ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق صدیق اکبر، سمجھے جی، جمہور امت کا یہ نظریہ ہے کہ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق صدیق اکبر، جماعت انبیاء کی عالم تخلیق میں آئی، جماعت انبیاء کی عالم تخلیق میں آئی، انبیاء کی ایک بہت بڑی جماعت ہے نا، سوا لاکھ، ڈیڑھ لاکھ، اس سے کم و بیش، جماعت انبیاء کی عالم تخلیق میں آئی، اور شہید و اولیاء کی حد نہ کچھ تحقیق میں آئی، پر مگر صدیق کو کوئی دوسرا آیا نہ دنیا میں، مگر صدیق کوئی، مگر صدیق کوئی دوسرا آیا نہ دنیا میں، مگر صدیق کوئی دوسرا آیا نہ دنیا میں، یہ شان انفرادی حضرت صدیق نے پائی، یہ جان انفرادی، یہ شان انفرادی، یہ شان انفرادی پوری تاریخ حدیث کے اندر اور سیرت کی کتب کے اندر
دیکھو، مطالعہ کرو، ورق پلٹو، سوچو، سمجھو، جانو، پوچھو، اپنے کلو بیگانے کلو، کسی نو اگر صدیق نبی دی زمان تو آکھا گیا تو ابو بکر نو آکھا گیا، صرف حضرت نو آکھا گیا، یعنی حضرت ابو بکر نو زبان نبوت تو اگر یہ لقب ملیا تو نبی پاک کی زبان تو صرف ابو بکر نو. حضرت عمر تھے، حضرت عثمان تھے، جلیل القدر سے آیا ہے، کسی کو نبی پاک نے یہ لقب نہیں عطا فرمایا. زبان نبوت سے جو لقب ملا ہے نا، انت صدیقم واتیکم من النار، فرمایا انت صدیقن صدیق، تو ابو بکر تو صدیق ہے، اور اتیکم من النار جہنم تو آزاد ہے. اے ابو بکر تو صدیق ہے اور جہنم تو آزاد ہے. قرآن نے تمام صحابہ نو دو چار گلا میں بھی کریاں چلا. قرآن پڑھو نا تے قرآن تے سمجھ جاندی کہ نبی دے سارے صحابہ اچھا نبی دی عظمت اندازہ لاؤ کہ نبی پاک دی کی شان ہے. جڑا ایمان دی نظر نال کول بیٹھا ہے جنتی بن گئے. جڑا شخص بحالت ایمان نبی پاک جا کے بیٹھا ہے نا، قرآن آتا ہے وہ جنتی ہے. کلن وعد اللہ الحسنا، کلن وعد اللہ الحسنا، سونیا تیرے سارے یاراں نال اساں جنت دا وعدہ کر چھڑیا ہے. تیرے سارے یاراں نال اساں جنت دا وعدہ کر چھڑیا ہے کہ جڑا تیرے کول ایمان دی حیثیت لے کے بیٹھا ہے نا، بیٹھا تیرے کول ہوئے تے جاوے جہنم نو، بیوے تیرے کول تے جاوے جہنم نو. یہ تیری شان دے لائق نہیں. تیرے کول جڑا بیٹھا ہے جنت تک ہو گئے. ہوں جی سوال آئے گا کہ دیکھو جی بشریت ہے، بشری تقاضے نے کئی گلاں کھنج کوئی بول کچھ ہوئی ہوئی جی نا، تے پھر بھی وہ جنتی نے خدا نے آخیا افلا انم، سونیا غلطیاں ہوئیاں لذش ہوئی کھنج ہوئی، تے افلا انم چونکہ تیرے کول بیٹھے نے اساں سب نو معاف کر چھڑیا ہے. افلا انم اچھا انہیں سارے معاف کر چھڑے، فاف انم تو بھی معاف کر چھڑ. افلا انم اللہ نے نہ معاف کر چھڑے کیونکہ تیرے ہی یار ہے نا. اسی کیوں سمجھیے کہ یار تیرا ہوئے تو جاوے دوزخ. افلا انم اللہ نے نہ معاف کر چھڑے، فاف انم تے سونیا تو بھی معاف کر چھڑ. یہ آخ کے تے اگلا فکرہ غور کر صحابہ دی عظمت تے کتنی الگ گل آ رہی. فرمایا معاف بھی کر تے شاورہم فی الامر، شاورہم جس طرح ہے نا اے دنیا تے لڑائی ہوندی ہے، بندے پی جاندے نے صلح صفائی کرتے ہیں، صلح صفائی دے باوجود اتوں تے انہاں چھاتیاں ملانیاں دے وچوں کھوٹ رکھیا ہوندا ہے. اتوں چھاتیاں ملان گے، سینے ملان گے، لیکن وچوں کھوٹ رکھا ہوئے گا. فرمایا نا نا میں معاف کیتا تو معاف کر. شاور ہم فل امر اگو ہر مشرق بلانا بھی ضرور ہے. شاور ہم فل امر، اے کملی والے انہوں نے ہر مشرق نال بٹھانا ہے. یہ نہ ہوئے کوئی یہ آخر لو جی چنگے رب نے معاف کیتا ہے، چنگا رب راضی ہے، چنگا کملی والا راضی ہے، اگے روز بلاندے اور پیچھے ہی کدے نہیں. فرمایا شاور ہم فل امر. اگے ہو قرآن ایک اور فکرہ بول دیتا ہے کہ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ، وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ، اساں انہاں دے سینیاں وچ جڑی ایک دوجے دے معاملے چ خلش ہے ساری کڈ چھڈی ہے. اساں انہاں دے سینے نوں پاک تے صاف کر چھڑیا ہے. سینے جڑی چھوٹی موٹی خلش ہے دوجے دے مسئلے وہ اساں کڈ چھڑیے. تے فیھا علی سرر متقابلین،
فيها على سرر متقابلين اسائن جنت آمنے سامنے تختاں تے بٹھا دیواں گے جنت آمنے سامنے انہاں نوں تختاں تے بٹھاواں گے یہ ہے صحابہ کی تاریخ صحابہ وہ جنہیں ہر صبح صبح عید حاصل تھی صحابہ وہ جنہیں ہر صبح صبح عید حاصل تھی اور نبی کا قرب حاصل تھا نبی کی دید حاصل تھی نبی کا صحابہ وہ جنہیں ہر صبح صبح عید حاصل تھی نبی کا قرب حاصل تھا نبی کی دید حاصل تھی اور ملا یہ مرتبہ ملا یہ مرتبہ اور شان قدرت سے عجیب ان کو ملا یہ مرتبہ اور شان قدرت سے عجیب ان کو کہ محمد کی امامت میں نمازیں تھیں نصیب ان کو محمد کی امامت محمد کی امامت محمد کی امامت محمد کی امامت بس محمد کی امامت محمد کی امامت غور کرنا بدن پاک کپڑے پاک جسم پاک نیت صحیح ایمان صحیح تے آخر پیچھے اس امام دے محمد کی امامت محمد کی امامت محمد کی امامت میں نمازیں تھیں نصیب ان کو ملا یہ مرتبہ اور شان قدرت سے عجیب ان کو محمد کی امامت میں نمازیں تھیں نصیب ان کو پنج ٹائم مسجد نبی چادی دینی ہے اور جا کے آخر پیچھے اس امام دے لگور کر پیچھے اس امام دے جنہیں آتے نا اس امام پیچھے اگے کملی والا کھلوتا ہوں دے اگے سرکار کھلوتے سید سادات سلطان رسول سید سادات سلطان رسول سادات سردار سادات سردار اور کل کائنات بادشاہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم نے پیچھے نماز دی تھی اور جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی نو اے جنا او وے جس دی حالت اے وے پوری تاریخ اسلام پلٹ کے دیکھو بلا تردد بلا توقف بیگ صاحب اس کے لیے بہت اچھی طرح تائید کریں گے ہر سے ابھی نے اسلام کر دیا قبول کر دیا یا سوچے یا سوچے یا کیا میں مشورہ کر لوا ہر سے ابھی نے مشورہ نہ لیا یا سوچے صدیق و جنہیں نہ سوچے نہ مشورہ کیتا ہے نہ اتھے دھیان مارے جنہیں کہا میں نبی ہوں فرمایا میں من لے اے صدیق اکبر ہوئی شرف ہے ہر سے ابھی نے سوچن دا کیا میں تھوڑا سوچ لوا مشورہ کر لوا کار والے نال صلاح کر لوا سجنا نال مشورہ کر لوا ہر سے ابھی انجا کھنے لفظ بعد اسلام جب ہے لیکن اے جنہ ہوئے جنہیں جنہیں سنے نا انہاں آکھیا ہے قریش مکہ نے آکھیا ہے جنہیں باہر گئے کسی منڈی کاروبار کر دے منڈی بھی کسی دوسرے ملک گئے واپس آئے تے قریشی مل کے چلے گئے انہاں پتر گیا کافلہ آیا ہے تاجران منڈی پہنچ گئے انہاں آکھیا ہے اس سے پہلے کہ منڈی کے اٹھ کے سامان رکھ کے ابو بکر کار چلا جاوے جا کے لیے ادھر جاوے اتھے ہی کیر لو
ਉਹ ਸਮਾਨ ਦੁਕਾਨ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਖੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਵੀ ਹੁਣ ਸਮਾਨ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਘਰ ਜਾਵਾਂ। ਕੁਰੈਸ਼ੀ ਮਿਲ ਕੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕੁਛ ਸੁਣੀ? ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਨੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ, ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਯਾਨੀ ਕੁਰੈਸ਼ ਕਾਫਰ ਵੀ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਯਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ, ਕਾਫਰ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨਦੇ ਕਿ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਯਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ, ਮੁਹੰਮਦ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਯਾਰ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਨੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ, ਕੁਛ ਖਬਰ ਪਹੁੰਚੀ ਆ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਤੇ ਬਾਹਰ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਆ ਕੇ ਸਮਾਨ ਰੱਖਿਆ, ਰੀਸ਼ਾ ਦੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਵੀ ਨਾ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਕਿ ਰਾਏ? ਫਰਮਾਇਆ ਰਾਏ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਚਲੋ ਮੈਂ ਵੀ ਚੱਲਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਚਲੋ ਮੈਂ ਵੀ ਚੱਲਣਾ, ਤੇ ਚਲੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਕੋਲ ਜਾਣਾ, ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਬੀ ਹਾਂ। ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਮੰਡੀਆਂ ਲਿਖ ਲਿਆ ਤੇ ਸਿੱਧੇ ਰਸੂਲਾਂ ਕੋਲ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਬਾਰਕ ਵਸੱਲਮ। ਕਿਆ ਰੂਮੀ ਨੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਫਿਕਰਾ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਚੂੰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਫਤ ਚੂੰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੁਹੰਮਦ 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 ਚੂੰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਫਤ ਤੇ ਗੁਫਤ ਹਾਦਾ ਗੁਫਤ ਹਾਦਾ ਲੈਸਾ ਵਜੋਹੁਨ ਕਾਜ਼ਿਬੂ ਜਾ ਕੇ ਖੜੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਕੁਰੈਸ਼ ਮੱਕਾ ਨਾਲ ਹੈ, ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜੂ ਤੁਸਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਨਬੀ ਹਾਂ, ਤੁਸਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਨਬੀ ਹਾਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਅਨਨ ਨਬੀ ਓ ਲਾ ਕਜ਼ਿਬ ਅਨ ਇਬਨ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਿਬ ਅਨਨ ਨਬੀ ਓ ਲਾ ਕਜ਼ਿਬ ਅਨ ਇਬਨ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਿਬ। ਦੇਖੋ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜਵਾਬ ਕੈਸਾ ਆਇਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਿ ਮੈਂ ਨਬੀ ਹਾਂ, ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ, ਮੈਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਝੂਠ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਬੋਲਾਂ, ਮੇਰਾ ਤੇ ਖਾਨਦਾਨ ਹੀ ਸੱਚਿਆਂ ਦਾ ਖਾਨਦਾਨ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਨਾ ਇਬਨ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਿਬ, ਇਹ ਫਿਕਰਾ ਦੇਖੋ ਨਬੀ ਪਾਕ, ਅਨਨ ਨਬੀਓ ਲਾ ਕਜ਼ਿਬ ਅਨਾ ਇਬਨ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਿਬ, ਮੈਂ ਤੇ ਸੱਚਿਆਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਸੱਚਾ, ਮੇਰਾ ਦਾਦਾ ਸੱਚਾ, ਮੇਰਾ ਪੜਦਾਦਾ ਸੱਚਾ, ਮੇਰੀ ਨਸਲ ਸਾਰੀ ਸੱਚਣ ਦੀ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਨਬੀ ਹਾਂ। ਬਿਲਾ ਤਵੱਕਫ ਬਿਲਾ ਤਰਦਤ ਬਗੈਰ ਸੋਚੇ ਸਮਝੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਦੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਆਮੰਨਾ ਵਸਦਕਨਾ, ਮੈਂ ਈਮਾਨ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਤਸਦੀਕ ਕੀਤੀ, ਆਮੰਨਾ ਵਸਦਕਨਾ, ਇਹ ਸ਼ਾਨੇ ਇਨਫਰਾਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿਦੀਕ ਨੇ ਪਾਈ, ਇਹ ਸ਼ਾਨੇ ਇਨਫਰਾਦੀ ਇਹ ਸ਼ਾਨੇ ਇਨਫਰਾਦੀ, ਸਭ ਨੇ ਤਵੱਕਫ ਸਭ ਨੇ ਤਰਦਤ ਸਭ ਨੇ ਮਸ਼ਵਰਾ ਸਭ ਨੇ ਇਹ ਆਖੀ ਗੱਲ ਕਿ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਸਿੱਧਿਆਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਕੇ ਆਇਆ, ਪਰ ਇਹ ਸ਼ਾਨੇ ਇਨਫਰਾਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿਦੀਕ ਨੇ ਪਾਈ, ਬਿਲਾ ਤਵੱਕਫ ਔਰ ਬਿਲਾ ਤਰਦਤ ਆਮੰਨਾ ਵਸਦਕਨਾ। ਅੱਗੇ ਆਓ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਖਿਤਾਬ ਜਿਹੜਾ ਤਬਲੀਗੇ ਇਸਲਾਮ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਲਾਨੀਆ ਕੀਤਾ ਉਹ ਵੀ ਸਿੱਧੀ ਕੀਤਾ, ਪਹਿਲੀ ਤਕਰੀਰ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਾਈ ਵਿੱਚ, ਗਾਲਬਨ 38 ਮਰਦ ਔਰਤਾਂ ਜਾਂ 39 ਮਰਦ ਔਰਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਈਆਂ ਸਨ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਦਾਰੇ ਅਰਕਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਤਨਹਾਈ ਤਬਲੀਗ ਹੁੰਦੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਅਸੀਂ ਕਦ ਤੱਕ ਛੁਪ ਕੇ ਤਬਲੀਗ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਡਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ, ਉੱਠੋ ਚੱਲੀਏ ਹਰਮ ਵਿੱਚ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਚਲੋ ਹਰਮ ਵਿੱਚ ਖਲੋ ਕੇ ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਕਰਾਂਗਾ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ।
پہلی تقریر اسلام دی تائید واسطے یا پہلی تقریر اعلان حق واسطے جڑی واضح طور تے کیتی او خطیب اسلام صدیق اکبر ہے رضی اللہ تعالی اے گیا حرم وچ صفا والے پاسو آئے نے ادھر صفا والی سائڈ تو اترے سیدھے مقام ابراہیم والی سائڈ تے لین صفا تو اتر کے سیدھے آپ زمزم زمدے کوئے تو گزر کے مقام ابراہیم کے اچھے کے کھڑے ہوئے نے نال سرکار نال کچھ تھوڑے جے دو چار پانچ دس بندے بھی ہے کھڑے ہوئے تے صدیق حرم دے اندر کو دو اتھے چار اتھے اٹھ اتھے دس اتھے چھ اتھے اے مختلف گٹھاں گٹھیں قریش بیٹھے ہیں جلے صفا والے پاسے اتھے نہ پہاڑی تو سب دی نظر پئی کہ وہ محمد آ رہے ہیں ابو بکر آ رہے ہیں فلاں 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 غالباً حضرت بھی رمضان بھی شامل ہے اس میں سارے آ رہے ہیں حضرت عمر بھی نال ہے انہیں کہ سارے آنے خیر ہو دیکھو کیوں آئے نا آدھے گئے سب نے بٹھایا بٹھا کے صدیق کھڑے ہو گئے حضرت صدیق اکبر کھڑے ہو گئے کھڑے ہو کے صدیق اکبر نے تبلیغ دے انداز خطبہ پڑھیا جلے خطبہ پڑھے نا الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا اما بعد بھائی شروع کر دے گئے تے قریشیاں کیا ہوئے اے اگے تے اے کم نہیں ہویا حرم وچ اج نواں کم شروع ہو گیا کہ سارے جڑ گئے نے جتھے کھلو کے جلسہ کرن لگے نے پکڑ لو نا جانے نال انہاں رسول اللہ نو بھی ماریا پر مناسب جا لیکن صدیق اکبر چونکہ خطیب دی حیثیت نہ کھڑے ہوئے تاریخ پر ہی پئی ہے پکڑ کے مار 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 کے اتبا نے تینا نے ہوش اگار چھڑی نکو مو خون چل رہے ہیں بلکہ تاریخ چھے کہ اتبا انہوں نے پیڑ تے کھلو کے نچیا آکے پھر کہنے گا خدا ایک کے پھر کہنے گا ابر گلتے پھر کہنے گا لات گلتے پھر آکھیں گا ملات گلتے پھر سارے دیتے جی توہین کرے گا نچیا انہوں نے پیڑ تے اچھل اچھل کے اور پکڑ کے بڑیاں پاریاں یہ وزنی جتیاں لیا کر میں منہ تے ماریاں انیاں ماریاں انیاں جتیاں ماریاں کہ منہ سج گیا اکھاں وچ بند ہو گیا نظر کچھ نہیں آندا ہے صدیق اکبر بے ہوش ہو گئے پورے مکے چھوڑ پہ گئے پہ قریش نے اتنا کٹیا ہے اتنا مارے ابو بکر نو کہ شاید ابو بکر بچے اٹھا کے حضرت ابو بکر صدیق نو کار انہوں نے کھڑے گئے پورا انہوں نے قبیلہ بنو تمیم میں اسے خبر پھیل گئی کہ آج قریشیوں نے بڑا مارا ہے حضور بھی کچھ مارا ہے تکے شکے کچھ چنڈا شنڈا لیکن ابو بکر دی تے ہوش پلا چھڑی نے یعنی پیٹ اتنے کھڑو کے انہیں خود صدیق اکبر نے بعد فرمایا حضور جی نے میرے پیٹ تے نچے ہے نام اچھل اچھل کے لتا مار گئے میرے پیٹ تے کملی والے میں نے کسی بھی ایڑی تکلیف نہیں ہوئی میں برداشت کر لیا لیکن بڑیاں پاریاں وزنی جوتیاں لے کے میرے منہ تے ماریاں انیاں ماریاں کے منہ میرا سج گیا اس وقت تک میں باہوش ہوں اس کے بعد میں ہوش بھی نہیں رہی حضور قبیلہ بنو تمیم نے اعلان کر دیتا حرم چاہ کے ابو جہل انہیں کہا گل سن بھائی عمر ابن شام آج تسان بڑی زیادتی کیتی ہے ابو بکر نو اتنا مارے گئے وہ شاید بچے صبح اٹھ نو دا ٹائم ہے جلے واقع ہوئے سارا دن بے ہوش رہے اور پوری برادری جمع رہی اس خیال تے کہ پتنی ہنے مرد ہے رولا ہے کہ ہنے مویا ہنے مویا انہیں آخیا جا کتبہ نو انہوں نے کہہ دیو اگر ابو بکر مر گیا اسی توڑے دے بدلہ رواں گے یہ آ کے تے چلے گئے اسد دی نماز گزر رہی یا اسد دی نماز دا ٹائم لیا صدیق اکبر نے اکھ کھولی ماں کول بیٹھی ہے بھائی کول بیٹھے نے باپ کول بیٹھا ہے برادری ساری کول بیٹھی ہے اکھ چے کھولی نا تے سارے نے شکر دا کلمہ پڑھیا جی اکھ کھولی تھی کچھ بچ جان دا امکان پیدا ہویا تے پہلا فکرہ جو ہے صدیق اکبر دی زبان تے آیا پیچھے رسول اللہ دا کی حال حضور دا کی حال ہے پوری برادری ماں پینا برادری چچیاں ممانیاں خالہ ساریاں پھوپیاں کد کے پہ گئے انہیں کہا انہی مار کھا دیا عالمی ابو بکر تو محمد دے ہی نا پہ رہنا ہے ہون بھی تمہارنا ہے ابو بکر کہ محمد دا کی حال ہے برادری غصے نال اٹھ کھلوتی انہیں کہا مرد ہے تے مرے پیا اے تنی انہیں کھڑا چھڑ دا ہے نہ مار کھا کے بھی آج بھی آتا ہے محمد دا کی حال ہے
بس برادری اگر تے وٹ کھا کے نہ غصہ کھا کے نکلے باہر کہ چھوڑو جی مر جاتے مرے پہ آئے ادھا خیال نہیں چھڑتا بالکل لیکن اکھو دی حضور دا کی آنے ماں بھی کافرہ والد بھی کافر برادری ساری ہی مخالف انہاں آ گیا ماں نے آخیا مینو کی پتر پتا ہے میں تے دعواں منگتی نہیں ہے کہ اللہ تین بچا چھڑے تو تین بھی وہ نال لینا ہے موئے گئے فورن دودھ گھی کیوش ملا کے گرم کر کے تے کول لیا لے دو چار کوٹ پی صدیق اکبر بولے تاکھن گے امی مر سکنا مٹ سکنا کملی والے تو پیچھے نہیں ہٹا مر جاواں وارا کھاندا ہے مٹ جاواں وارا کھاندا ہے پیچھے نہیں ہٹا گا امی میں اس ویلے تک ایک کوٹ نہیں پھراں گا جب تک یہ نہ مجھے پتہ لگے کہ کملی والے دا کی آ انہوں نے یہ وہم سی نا کہ میں تے بے ہوش ہو گیا تے برادری نے مینوں بھی کٹیا کہ بھی پتہ نہیں کنی مار پی ہونی مینو خبر دیو ہوں ماں آخے جی میں کتنے جا پھر ماں کوشش کی تھی پھر کوشش کی تھی پھر کوشش کی تھی آخر آخر کے امی ام جمیل کو جاؤ ام جمیل میں جا کے پیچھو نبی پاک دا کی حال ہے پھر مڑ کے آؤ میں پھر دساں گا میں کھانا کی نہیں پینا کھانے پینے کی گل نہ کروں میرے میں نے پہلے سرکار تھا دوسرے نبی پاک دا حال کیا یعنی والدہ ام جمیل کو گئی ظاہر اسلام بڑا اس لیے چھپیا سی خفیہ تبلیغ ہو رہی امی جمیل کو ماں پہنچی تو جا کے آخوں گی میرا پتر ابو بکر جڑا نا وہ آتا ہے محمد دا کی حال ہے تو میں تیرے کو بھیجا سی آخر گئی نہ میں محمد دا جانی ہے نہ میں تیرے پتر جانی ہے میرے کو کیوں آئی ہے جا دوڑ جا انہوں نے کہا میرے کو کس وقت آئی میں تو کسی نہ سمجھی میں نے کیوں پتا ہے محمد کس رندر کی انہوں نے پھر دوبارہ سے بارہ کوشش کی تھی آخر امی جمیل آتے میں ہوں میں چاہتی سن کہ میں بھی ابو بکر دا حال بھی ویکھاں تے کوئی گل بات کراں تے کہنے لگے اچھا چل میں کیوں نہ نہیں محمد دا کوئی پتہ نہیں تے سنے تیرے پتر بڑی مار پئی ہے چل میں تیرے نال جانی ہاں تیرے پتر دا حال ویکھاں حال حوال پوچھاواں میں تیرے نال جانی ہاں اے بہانہ رکھ کے تے نال آئے آ کے کول بیٹھے نا تے صدیق اکبر وال ویکھیا نے صدیق اکبر نے امی جمیل وال ویکھیا جمیل دی امی آکھن گے سرکار دا کی حال ہے انہیں شعر کیتا ماں کول کھڑی تیری انہیں آخیا کچھ نہیں آتی میری ماں تھی دسو حضور دا کی حال ہے انہیں آخیا حضور ٹھیک نے خیریت نال نے بچ گئے نے بس جی سنے نا ماں نے فٹافٹ دودھ کیو گرم کیتا اگے رکھیا انہیں کہا پتر ہن تے کھا ہن تے محمد دی خیریت دی خبر آ گئی ہے نا لیکن صدیق اکبر تے اور عشق نے جوش ماریا آخن گے امی جان تب اکھی نہ ویکھاں گا چین نہیں آندا میں اکھی ویکھاں گا پناہ خدا دی تے قسم خدا دی تے مندے درد جدائیاں پناہ خدا دی قسم خدا دی تے مندے درد جدائیاں تے اگلے لوگ جدائیاں کولو تے دیندے گئے دوہائیاں انہیں کیا میں سرکار کتنے نے انہیں کیا دارے حرکم اتنے ماں نے اشارہ کیتا امی جند بھی ہے میں جان تب اپنے اکھی نہ ویکھاں گا کملی والے نے مجھے چین نہیں آ سکتا امی جلیل آپ انہوں نے والدہ دوئے ایک طرف انچ ماں نے ہاتھ رکھا ایک پاس امی جمیل نے انج ہاتھ رکھا دونوں نے کندھے تے ہاتھ رکھے جن کہتے نا کسیٹ کے اگاں کھڑے دارے حکم تک اندر دارے حکم دے پہنچے نا حدیث کا فکرا سن سرکار نے ویکھیا نا کہ منہ سجیا ہوا ہے سارا خون جسم پریا خون نہ لت پت کیتا ہے کپڑے پھٹے برا حال چوٹاں نہ چوٹاں پیٹ تے لتاں باواں حدیث ہے رکا رکتن شدیدتن نبی دی چیہا نکل گئی ہیں رکا رکتن شدیدتن حضور تے رکت شدیدہ تاری ہو گئی اور اگا چوک کے فَأَقَبَّا عَلَيْهِ
چونکہ صدیق اکبر سے بھی کھڑے ہو نہیں سکتے, دعائیں بونڈے تھلے سارا دیتا ہے ان کو بے ہو کے. نبی پاک فاقبا علی حضور اٹھ کے تے قبل حضور نے ابو بکر کی پیشانی نہیں چومیا. جلے چومیا نہ پیشانی نو تے فرمایا نا ابو بکر من تیرا فکر ہے تین بہت تکلیف ہوئی میں بچ گیا. جلے آیا آخیا نا تے صدیق اکبر نے فوراً نال درخواست دے دیتی, حضور ایک گزارش ہے, اے میری ماں ہے, اے ایمان نہیں لیائی, اج وقت پیار ہے کہ کنج خبر تڑی ملے خیریت دی, تے کملی والا تیرے ہاتھ اٹھنے نے تے کم میرا بن جانا ہے. تسی ہاتھ اٹھاؤ گے کم بن جائے گا, کرا کوئی دیر لگنی, ادھر الفاظ جانے نے ادھر کم ہو جانا ہے. بس جلے گل آخی نہ سرکار نے ہاتھ اٹھائے, یا اللہ ابو ہریرہ دی ماں نو ابو بکر دی ماں نو ہدایت نصیب فرما دے. بس یا اللہ ابو بکر دی امی نو ہدایت دے چھڑ, ادھر الفاظ جا رہے ہیں ارشتے ادھر ہدایت نازل ہو رہی ہے دے دل ہوتے. صدیق دی ماں دے دل تے انج الفاظ جا رہے ہیں انج ارشتے ادھر ہدایت نازل ہو رہی ہے انہوں نے دل تے. علی سرکار نے منہ پاک تے ہاتھ نہیں پھیرے تے صدیق اکبر دی ماں نے ارشتے تے حضور منو کلمہ پڑھو تے اپنے غلامہ دی لسٹ شامل. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, صدیق اکبر. یہ پہلی تقریر حرم وچ تے پہلا جلسہ حرم وچ اے لانیاں جڑا کیتا ہے وہ خطیب اسلام صدیق اکبر. واہ واہ سبحان اللہ. اور اس شخص نے یہ شرف حاصل ہے کہ بلا تردد بلا توقف ایمان لینا ہے, کوئی قید نہیں لائی ماں دی باپ دی دوستاں دی سجنا دی مشورے دی, نہ اتھی ہاتھ بتایا. انج ایک نہیں سینکڑے ایڈیاں گلاں کہ یہ شان نے انفرادی حضرت صدیق نے پائی. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اے وہ منفرد صحابی ہے جنوں جدا سینہ دل انصاف تے شفاف ہے. انج معلوم ہوندا ہے کہ دل شیشے دی طرح چمک رہا, نبوت کا سورج چڑھ رہا گیا, شعاب پہندی گئی, ابو بکر مسلمان ہو گیا. میرا خدا کا یار اللہ اکبر. سلام.